حقیقت بات تو یہ ہے آج ہم جانے گئے کہ یہ سسیاٹ میں جب ڈکرینے میں اتنی طاقت ہے ہسو نا تمہاری سم موہ میں دات نہ ہے پیٹ میں آت نہ ہے اور جی معلوم پر رہی ہے کہ جسمنت نگر کروس کریں دے رہی ہیں با بھائی با باری سسیاٹ کی اما آتا تم نے ناو کا مائلہ ہوں ایسی ہم روز آئیو آؤ اور یہ نئے نئے جگہ کو رہی آئیں لکہ سیڑھی چل رہی ہے کہ شری کرشن میرے دیوریہ